बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अज़मत सहाबा और दिफ़ा सहाबा। सहाबा इकराम अल्लाह ताला ने उनको बहुत ही ज़्यादा इज़्ज़तों से रिफ़ातों से नवाजा। कुरान करीम की 400 से ज़ायद आयात और सैकड़ों अहादीस सिर्फ़ जिनमें कोई अहकाम वग़ैरह नहीं हैं, बल्कि वो सहाबा की अज़मत को, उनकी रिफ़तों को, पाकदामनी को बयान कर रही है। बहरहाल उनमें से चंद आपके सामने रख रहा हूँ। देखें कुरान करीम में अल्लाह ताला ने उनको क्या कुछ खिताबात अता फरमाए। उलाइकुमुर राशिदून, उलाइकुमुल फाइज़ून, उलाइकुमुल मुमिनून, उलाइकुमुल मुमिनून हक़्क़ा, ज़य्यनहु फ़ी क़ुलूबिकुम व कररहा इलैकुमुल कुफ़्र वल फ़ुसूक़ वल इस्यान वल्लज़ीना तबव्वउद दार वल ईमान, और इस तरह की सैकड़ों आयात। अच्छा, अब यहाँ पर चंद चीज़ें, ये तो मैंने चंद आयात आपके सामने रखी नंबर एक पे। यहाँ हो सकता है कुछ हजरात को ये खामखा की एक तकलीफ़ होती है, वो कुरान करीम की चंद आयात मसलन ग़ज़वा उहद के हवाले से, हुनैन के हवाले से वग़ैरह ऐसी पेश करते हैं कि देखें जी मैदान छोड़ के दाएँ हो गए, बाएँ हो गए, यूँ कर लिया, वो कर लिया। अब यहाँ पर एक नुक्ता आप ज़हन में रखें, वो ये कि ये जो दरमियान से चंद आयतें उचक लेते हैं, उठा लेते हैं, या आयतों के दरमियान से चंद जुमले, सेंटेंस उठा लेते हैं और एतराज़ करते हैं सहाबा पर, इन बदबख्तों को ये कहना चाहिए कि आप पूरा मजमून वहाँ का पढ़ें, पूरा रुकू पढ़ें, पूरा मजमून पढ़ें, आप उसको पूरे वाक़े को पढ़ें। अगर अल्लाह ताला ने सहाबा के हवाले से ग़ज़वा उहद में या हुनैन वग़ैरह में कहीं कोई उनकी वक्ती तौर पर कोई गलती, कोई लग़ज़िश, कोई ऐसी चीज़ उनके हाईलाइट की है और सख्त लफ्ज़ों में की है, क्योंकि अपने जो होते हैं प्यारे उनको आदमी सख्त लफ्ज़ों में ही समझाता होता है। गैरों का क्या है, बड़े से बड़ी गलती भी कर ली, गैर ही है, तो अपनों को सख्त लफ्ज़ों में लहजे में भी समझाया जाता है। ठीक है, समझा लिया, हाकिमाना अंदाज में समझाया, रोबदार अंदाज में समझाया, और सजनश की, जजर, डांट पिलाई, ये चीज़ें दुश्मनों को नज़र आती हैं, लेकिन इन बदबख्तों को ये नज़र नहीं आता कि ये अपने से हाकिमाना अंदाज से, मुरब्बियाना अंदाज से, मुस्लिहाना अंदाज से गुफ्तगू कर रहा है, उसके बारे में हिदायत दे रहे हैं वाक़े के हवाले से उनको। लेकिन उसी वाक़े में, उन्हीं आयात में, उसी रुकू, उस मज़मून में आगे पीछे आप देखें हकीमाना अंदाज भी अल्लाह का होता है, और उस हकीमाना अंदाज में, मुशफ़िक़ाना अंदाज में उन्हीं सहाबा को फिर ये भी कहा जा रहा होता है रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, रज़ी अल्लाहु अन्हुम, अफ़ा अल्लाहु अन्हुम, अफ़ा अन्कुम, इस तरह के अल्फाज भी आ रहे होते हैं। बल्कि एक जगह अल्लाह ताला ने फरमा दिया वकुल्लुन वअदल्लाहुल हुस्ना, हर सहाबी उससे वादा हुस्ना कर दिया अल्लाह ने, रज़ा का, जन्नत का। तो दरमियान से चंद जुमले उठाकर एतराज़ करना, उन बदबख्तों को ये पता नहीं है कि हाकिमाना अंदाज के आगे पीछे हकीमाना अंदाज भी, मुशफ़िक़ाना अंदाज भी अल्लाह का है। तो क्या सरजनश उनकी हुई है, और ये जो अल्लाह ने प्यार और बड़े जुमले जो कहे हैं उनके लिए, माफ़ी और रज़ा के जुमले कहे, तो क्या ये इनके अब्बे के लिए कहे, दादे नाने के लिए कहे, वो भी तो उन्हीं के लिए कहे हैं। तो इसलिए इन बदबख्तों को चाहिए पूरा मजमून पढ़ा और पढ़ाया करें, सुना और सुनाया करें, ताकि अल्लाह इनको हिदायत दे। यहाँ एक ख़ास पॉइंट जो मैंने आपके सामने हाईलाइट किया, ये अपने जहन में रखें, वरना आदमी उनके वसवसों का शिकार हो जाता है और परेशान हो जाता है। दूसरा यहाँ पर देखें, मौजम कबीर तबरानी के अंदर ये रवायत है कि जो मैं आप इस्लाम ने फरमाया, जो मेरे सहाबा को गालियाँ दे, बुरा भला कहे, उस पर अल्लाह, फरिश्तों और तमाम लोगों की लानत हो। अब जो सहाबा के बारे में सहाबा का लफ्ज़ माल किया ना, तो सहाबा से मुराद हर वो जो सहाबी हो जिसकी सहाबियत साबित है। उसमें यह नहीं कि फ़तेह मक्का से पहले मुसलमान हुए, फ़तेह मक्का के बाद वाले नहीं, माज़अल्लाह, या फ़लाँ नहीं, ऐसा नहीं। जो भी सहाबी है उसके बारे में ये बात होगी, जो उसके बारे में बुरा भला कहेगा उस पर अल्लाह की सारे फरिश्तों और सारी मखलूक की क्या होगी, लानत होगी। अच्छा, सहाबा के जो आपस में कुछ गलतफहमियाँ या झगड़े, मुशाजरात हैं, उस पर उम्मत को तवक्कुफ़, अहले सुन्नत वल जमात का उमूमी मौक़िफ़ उस पर तवक्कुफ़ कही है। खामोशी, हमारे कब्र हशर का मसला नहीं है, हमें खामोश रहना चाहिए, क्योंकि दूसरी तरफ उनके इज्तिमाई उमूमी फ़ज़ाइल बहुत ज़्यादा हैं।
تو اگر خاص موقعوں پر کچھ ان سے لغزشیں ہو گئیں آپس میں تو پھر صحابہ آپس میں مثلاً دیکھیں ایک آدمی کے 4 بیٹے ہوں تو وہ آدمی کہے کہ جو میرے بیٹوں کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھے گا میں اس کی آنکھ پھوڑ دوں گا، تو اگر ایک بیٹا دوسرے بیٹے کو آنکھ اٹھا کر دیکھے تو کیا اس کی بھی آنکھ پھوڑ دے گا؟ نہیں. تو یہ لازماً اس کا یہ جملہ باپ کا دوسروں کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ بیٹوں کے لیے. ایسے ہی آپ علیہ السلام نے جب یہ فرمایا نا کہ برا بھلا کہے گا جو میرے صحابہ کو، تو یہ امت کے لیے کہا گیا. اب صحابہ میں سے اگر کوئی اٹھ کے اس طرح کی بات آپس میں کرتا ہے، ہو جاتی ہے ہوئی، تو وہاں پر اس قسم کی باتیں اپلائی نہیں کرنی چاہیے، جس طرح کہ میں نے ایک باپ اور بیٹوں کی مثال دی ہے. اسی طرح دیکھ لیں کہ تیسرا نقطہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ آپ علیہ السلام کی جو روایت صحیح بخاری کے اندر بھی ہے کہ میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، کیونکہ وہ ایک مد یعنی 625 گرام یا نصف مد کے برابر غلہ بھی خرچ کریں، تم احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خرچ کرو تو اس تک نہیں پہنچ سکتے. جو اخلاص، خلوص، جو تقوی اور زہد اور ورع ان کا ہے تم کہاں پہنچ سکتے اس میں. پھر یہ اس طرح کے چھوٹے یا کمین قسم کے لوگ اٹھیں اور وہ بے حیثیت قسم کے لوگ اٹھیں اور اتنی بڑی شخصیات پر بکواس کریں، تو ان کو ذرا اگر ایمان کا ذرہ بھی ہے تو اس کی خیر منانی چاہیے، نہیں ہے تو بس وہی جنمی ہے پکا. نمبر 4 صحیح بخاری میں یہ روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ میرے بعد یعنی کہ لوگ جہاد کریں گے اور جہاد کرنے سے پہلے کہیں گے لوگوں کی جماعت جہاد کرے گی تو پوچھا جائے گا کیا کوئی صحابی ہے تاکہ اس کی برکت سے جہاد کیا جائے، تاکہ برکت ہو جائے. پھر صحابہ کا دور چلا جائے گا تو پوچھا جائے گا کوئی تابعی ہے، پھر ایک دور چلا جائے گا تو پھر کہا جائے گا کوئی تبع تابعی ہے جس کی برکت سے ہم جہاد کریں، آگے چلیں. اسی طرح نمبر 5 خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، یہ بھی صحیح بخاری کی روایت کہ بہترین زمانہ میرا اور پھر صحابہ اور اس کے بعد کس کا آ رہا ہے اس حدیث کے مطابق تابعین کا، اور بعض تبع تابعین کا بھی شمار کرتے ہیں. اسی طرح ایک روایت میں ہے اذا ظہرت الفتن او البدع وسبت اصحابی فلیظہر العالم علما والا فعلی لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین. جب فتنے ظاہر ہو جائیں اور گالم گلوچ کا سلسلہ عام ہو جائے، صحابہ کو برا بھلا کہا جانا لگے اور پھر فتنے ظاہر ہو جائیں، تو چاہیے کہ ایک صاحب علم کو اپنا علم ظاہر کرنا چاہیے. عالم ہی نہیں، ہر صاحب علم کو، ورنہ اللہ اور فرشتوں اور ساری کائنات کی اس کے اوپر کیا ہوگی؟ لعنت ہوگی. اسی طرح اذا رأیتم الذین یسبون اصحابی فقولوا لعنۃ اللہ علی شرکم، جب تم میں سے تم دیکھو کہ کوئی لوگ جو ہے صحابہ کو، میرے صحابہ کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، تو تم یوں کہو تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو. یعنی یہ نہیں ہے کہ حکمت بصیرت اور چپ کر جائیں. فلاں باپ کو ماں کو گالی دیتے ہوئے کوئی دیکھے وہ آج چپ نہیں کرتا اور صحابہ کے بارے میں کہے جی حکمت بصیرت اور چپ کر جائے. فرمایا نہیں، تو میں فتویٰ دے رہا ہوں. فتویٰ یہ ہے کہ ایسوں کو کہو تم پر اللہ کی لعنت ہو تمہارے شر کے اوپر جو تم پھیلا رہے ہیں. اسی طرح عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ، ان سے کسی نے پوچھا حضرت امیر معاویہ کا مقام زیادہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا، جو خلیفہ عادل کا لقب جنہوں نے پایا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا چھوڑو بھائی، کس قسم کی بات کرتے ہو؟ امیر معاویہ صحابی ہیں، اگر وہ آپ علیہ السلام کے ساتھ مل کر جہاد کرتے وقت ان کے گھوڑے کے نتھروں میں جو میل جمع ہو گیا تھا، عمر بن عبدالعزیز اس میل کو بھی نہیں پہنچ سکتے. اگر اسی طرح یاد رکھیں کہ اگر صحابہ کا دامن وہ صاف خدا نخواستہ نہ تھا، کسی کا یہ عقیدہ ہے، تو یاد رکھیں ایسا عقیدہ رکھنے والا اس کا نسب بھی سلامت نہیں رہے گا. چنانچہ آج یورپ والوں کا، کفار کا، ان کا صحابہ سے کوئی تعلق نہیں ہے نا. آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے شناختی کارڈ میں بھی جو ہے ماں کا نام آتا ہے، ماں کا نام آتا ہے، باپ کا نہیں آتا، کیونکہ ان کے باپوں کا پتہ ہی کوئی نہیں. اور اسی طرح جو ہے جو صحابہ کے دشمن ہیں ان کو بھی دیکھ لیں کہ ان میں ایسے لوگ جو متع وغیرہ کے ان چیزوں کے قائل ہیں، ان میں آج بہت سارے ایسے بے نسب لوگ پیدا ہو چکے ہیں کہ جن کے نسب کا، باپ کا کوئی پتہ نہیں چلتا، کیونکہ صحابہ کا دامن جب ہاتھ سے چھوٹتا ہے تو انسان کا نسب بھی محفوظ نہیں رہتا. اس حوالے سے تو بہرحال یہ میں نے چند نکات عظمت صحابہ اور دفاع صحابہ کے حوالے سے آپ کے سامنے میں نے رکھے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.